السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، پاکستان میڈیکوز، مجھے ڈر لگتا تھا آن لائن بکنگ کرنے سے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی کمپنی کو اور بھی کامیاب رکھا۔ ان کی ویب سائٹ ہے، آن لائن میڈیسن پرچیز کی جاتی ہے۔ یہ لاکھوں کا کی میڈیسن لوگوں کو دیتے ہیں، اور دس دس بیس بیس لاکھ کی میڈیسن لوگ آن لائن خریدتے ہیں۔ میرا بل تو خیر لاکھ روپے سے بھی کم تھا، بل میں نے پہلی بار ان سے پرچیزنگ کی تو میڈیسن میرے پاس آ گئی ہے۔ تو یہ میڈیسن میں نے کوئی کاروبار کے لیے نہیں منگائی، جو خرید اس پہ لکھی ہے اسی پہ ہی دینی ہے۔ تو ویسے کسی بندے کو کوئی بھی مسئلہ آ جائے تو مجھ سے کنٹیکٹ کر سکتا ہے، لیکن کلندر آباد میں، ورنہ کارگو کا اس کو خرچ آئے گا۔ اور ہمارے پاس کچھ انجیکشن بھی آئے ہیں جو آپ کی مادہ پریگنسی کنسیو نہیں کرتی، تو وہ بھی آپ کو مل سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، وہ انجیکشن چونکہ بہت زیادہ انجیکشنوں سے محلول بنا کے تیار کیا جاتا ہے، یا کوئی اور طریقہ کار ہوتا ہے جو آپ خود نہیں کر سکتے، کیونکہ لاکھوں کا خرچہ آتا ہے، پہ بہت مہنگی مہنگی میڈیسن ہے۔ تو اس لیے سرنج میں ڈال کر بھیجا جا سکتا ہے کہ پریگننسی 100% کنسیو ہوگی، بس مادہ کو کراس کرانا ہے اور وہ پریگننٹ ہو جائے گی۔ یا اگر آپ لوگ ادھر مادہ کو بھیجتے ہیں تو صرف بہت کم فیس ہم لیتے ہیں، صرف 500 روپے، اور ایگزمپشن آپ کو بھی 500 کا بھیجا جاتا ہے، لیکن انجیکشن بھیجنے پہ یاد رکھنا آپ کا 270 روپیہ کارگو کا خرچہ بھی آتا ہے، ٹی سی ایس یا جو بھی لپٹ کوریئر سروس کا، سرنج میں ڈال کے دیں گے سرنج فری ہوگی، تو ٹوٹل 770 روپیہ آپ کا خرچہ آئے گا۔ اور اگر آپ فیمیل یہاں پہ ہمیں بھیجتے ہیں تو ہم آپ کو کراس بھی کرا کے، پریگننٹ بھی کرا کے بھیج سکتے ہیں۔ خیر پریگننٹ تو بعد میں ہوگی، ہم خالی اس کی انسیمینیشن کر دیں گے۔ جیسے کہ آپ لوگ پتہ ہے آرٹیفیشیل سیمن انسیمینیشن صرف جمیل ریبٹ فارم کمپنی پاکستان میں ہو رہی ہے، پاکستان میں ہمارے علاوہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، نہ کر سکتا یا نہیں کر سکتا، برحال کر نہیں رہا۔ جمیل ریبٹ سیمن آرٹیفیشیل سیمن انسیمینیشن، یوٹیوب پہ آپ لکھیں گے نا آرٹیفیشیل ریبٹ آرٹیفیشیل سیمن انسیمینیشن جمی ریبٹ، تو یوٹیوب پہ ہماری ویڈیو آپ کو آ جائے گی کہ ہم کیسے سیمن انسیمینیشن کرتے ہیں۔ تو اس وجہ سے آپ لوگ بہتر ہے کہ ہمارے پاس ہی فیمیل بھیجیں، یا آپ کو گھر بیٹھے انجیکشن بھی ریسیو ہو سکتا ہے، ہم یہاں سے بنا کے بھیجیں گے۔ کچھ انجیکشن ہیں ان کا محلول تیار کیا جاتا ہے اور اسی کو مکس کیا جاتا ہے۔ قیمت دیکھیں ان کی، قیمت ہی بہت زیادہ ہے، ایک ایک انجیکشن کی 17,000 روپے ہے، 17,750 روپے۔ تو یہ ساری چیزیں اکٹھی کرنا آپ کے لیے مہنگا پڑ جائے گا، اس لیے ہم میسج آ گئے، اس لیے ہم آپ کو یہاں سے تیار کر کے دیں گے۔ مختلف چیزیں ہیں، تو کافی مہنگی میڈیسن ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان ریبٹ انڈسٹری کو کامیاب کرے۔ انشاءاللہ ان قریب وول کا بھی کام شروع کر رہے ہیں، آپ لوگوں سے وول بھی پرچیز کیا جائے گا۔ خرگوش جو بھی خریدتے ہیں کوالٹی دیکھ لیں، آپ لوگوں کے ساتھ اگریمنٹ کیا جاتا ہے، 12 سال کا کنٹریکٹ ہوتا ہے۔ نیوزی لینڈ، وائٹ، انگورا، جو بھی خریدتے ہیں واٹس ایپ پہ رابطہ کریں، واٹس ایپ کے علاوہ کہیں بھی رابطہ نہ کریں، ورنہ آپ کو جواب نہیں دے گا۔ مزید معلومات آپ کو میں بھیجتا ہوں واٹس ایپ پہ۔